अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। मैं होम्यो डॉक्टर ज़हीर, आप देख रहे हैं होम्यो हेल्थ केयर। आज का जो मालूमाती प्रोग्राम है, जो वीडियो है, वो भूख से रिलेटेड है। भूख की कमी की वजह से जो मसाइल पैदा हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा जो देखने में एक मसला आता है, खून की कमी है और जनरल वीकनेस है, जो भूख कम लगने से या प्रॉपर डाइट ना लेने से, जहाँ और बहुत सारे मसाइल पैदा होते हैं, जैसे क़ुव्वत मुदाफ़ियत की कमी हो जाती है, मुख्तलिफ़ बीमारियाँ घेर लेती हैं, जिस्म जो है वो ज़ाहिरी तौर पर कमज़ोर नज़र आना शुरू हो जाता है, दिमागी कैफ़ियत जो है वो भी बहुत ज़्यादा वीकनेस का शिकार हो जाती है, याददाश्त भी कमज़ोर हो जाती है और बंदा जो है दिन ब दिन जो है वो कमज़ोर होना शुरू हो जाता है और फिर मुख्तलिफ़ बीमारियों में घिर जाता है। तो भूख का ठीक होना और भूख का अपने वक्त पर ठीक लगना, ये भी एक अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमतों में से एक नेमत है। और अगर आपको भूख कम लगती है या भूख नहीं लगती, आप ज़बरदस्ती खाना खाते हैं और टाइम बे टाइम आपको खाना पड़ता है, खाने के प्रॉपर वक्त पे आपको भूख नहीं लगती, तो इसके लिए आप अपने करीबी अच्छे डॉक्टर से रब्ता करें और मेडिसिन लेकर अपनी भूख का इलाज कराएं। और होम्योपैथिक में जो अद्वियात बच्चों के लिए इस्तेमाल करवाई जाती है, क्योंकि यहाँ पर एक बड़ा मसला ये भी देखने में आता है कि जो सबसे ज़्यादा भूख की कमी का शिकार हैं वो छोटे बच्चे होते हैं। स्कूल गोइंग बच्चे या कॉलेज तक जाने वाले बच्चे भी इस कमी का शिकार रहते हैं और वो प्रॉपर तौर पर सुबह का नाश्ता नहीं कर सकते और फिर स्कूल में या कॉलेज में जाकर जो है दूसरी अक़साम की अशिया खाते हैं, जिसमें बहुत ज़्यादा समोसे, फ़ास्ट फूड या तली हुई अशिया हैं, उनका इस्तेमाल करते हैं। तो जिसकी वजह से उनका जो मैदे का निज़ाम है और या भूख का जो निज़ाम है वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो जाता है और उन्हें फिर बहुत ज़्यादा स्टमक के मसाइल जो है वो होना शुरू हो जाते हैं, जैसे कि मैदे का अल्सर वग़ैरह है या मैदे की तेज़ाबियत के मसाइल हैं या गैस्ट्रिक मसाइल हैं और भूख की कमी का मसला है। इसी तरह और बहुत सारे मसाइल जो हैं वो अर्ली एज में ही बच्चों को होना शुरू हो जाते हैं। होम्योपैथिक में जो होम्योपैथिक की अद्वियात हैं बहुत ही ज़बरदस्त हैं, जो मैदे के निज़ाम को ठीक करती हैं, आपकी भूख की कमी को दूर करती हैं। इसमें दोनों किस्म की मेडिसिन हमारे पास होती हैं। एक तो जो लोग भूख की कमी का शिकार हैं उनके लिए भी मेडिसिन है और जो लोग भूख की ज़्यादती का शिकार हैं उनके लिए भी मेडिसिन होती है, ताकि दोनों अक़साम में से अगर कोई भी मसला है, कोई भी प्रॉब्लम आ रहा है, तो इंशाअल्लाह ताला इससे वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। अगर आपके घर में भी ऐसे बच्चे हैं जो कि बहुत ज़्यादा खुराक की कमी का शिकार हैं या उन्हें भूख कम लगती है, खुराक सही तरह से नहीं खाते, जिसकी वजह से वो दिन ब दिन कमज़ोर होना शुरू हो गए हैं, वीक होना शुरू हो गए हैं और आम बच्चों की निस्बत देखने में वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर लगते हैं, तो आपको फ़ौरी तौर पर उन्हें बच्चों को किसी अच्छे होम्यो डॉक्टर से चेक करवाएं और होम्योपैथिक के अद्वियात उन्हें शुरू कराएं, ताकि उनके अंदर जो भूख की कमी है उसका जो है वो फ़ौरी तौर पर ठीक हो और प्रॉपर तौर पर वो अपना खाना और डाइट लें। और जो बेसिकली मेडिसिन आम तौर पर बच्चों के लिए होम्योपैथिक में इस्तेमाल करवाई जाती है, जिससे बच्चों की भूख ठीक हो जाती है और वो अपनी नॉर्मल डाइट पर आ जाते हैं और वो प्रॉपर डाइट लेना शुरू कर देते हैं। सुबह का नाश्ता भी अच्छा करते हैं, दोपहर का खाना भी ठीक खाते हैं और फिर रात का खाना भी वो ठीक खाते हैं। तो उसको मैं आपको अभी मेडिसिन बता देता हूँ। तो उसमें सबसे पहली मेडिसिन जो है वो ब्राइटा कार्ब है, ये 30 पोटेंसी में लेनी है। दूसरी मेडिसिन है पेप्सिनम, ये भी 30 पोटेंसी में लेनी है। तीसरी मेडिसिन है नक्स वोमिका, ये भी 30 पोटेंसी में लेनी है। अब करना यूँ है कि ब्राइटा कार्ब, पेप्सिनम और नक्स वोमिका, ये 30 पोटेंसी में तीनों अद्वियात को लेकर इनको बराबर बराबर मिक़दार में किसी खाली शीशी में डाल लेना है और फिर इनको मरीज़ को, जो बच्चा है जो कि आम तौर पर जिसकी उम्र 12-13 साल से कम है, तो उसको आप 5 कतरे सुबह, 5 दोपहर
اور 5 رات میں آپ دے دیں گے۔ اگر اس کی بچے کی عمر 13 سال سے یا 15 سال سے زیادہ ہے تو پھر اس کے لیے دوسری ادویات ہیں، وہ میں آگے چل کر آپ کو بتاتا ہوں کہ بڑوں کے لیے ہومیوپیتھک میں جو ادویات ہیں، بھوک کی کمی کا شکار ہیں جو لوگ اور جن کو بھوک نہیں لگتی یا کم لگتی ہے، تو ان کے لیے بھی ہومیوپیتھک میں جو بڑے افراد ہیں، یعنی جن کی عمر 12 سال سے زیادہ ہے یا جو 15 سال سے بڑے ہیں لوگ ہیں، اور جن میں ایسے لوگ بھی ہیں جو کہ اسٹڈی کر رہے ہیں یا آفس میں کام کر رہے ہیں یا کوئی جاب وغیرہ کرتے ہیں یا کسی بھی شعبے سے ریلیٹڈ ہیں ان میں، اور وہ بہت زیادہ بھوک کی کمی کا شکار ہیں، اور جنہیں بھوک کم لگتی ہے یا تھوڑی لگتی ہے یا اگر تھوڑا سا کھا لیں تو وہ جلدی جلدی ہضم نہیں ہوتا، اور پھر کافی دیر تک ان کو اپنے پیٹ میں وزن اور بھرا ہوا پیٹ محسوس ہوتا ہے۔ تو ایسے لوگوں کے لیے دوسرے ادویات ہیں، تو میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ اور یہ جو ادویات میں نے بھی بتائی ہیں، برائٹا کار، پیپسینم اور نکس وومیکا، یہ بچوں کے لیے ہے، 30 پوٹینسی میں لینی ہے، اور ان تینوں کو آپس میں ملا کر 5 قطرے صبح، 5 دوپہر اور 5 رات میں دینے ہیں۔ اور اس کے ساتھ الفا سیرپ جو ہے وہ مارکیٹ سے آسانی سے کسی بھی اچھے ہومیو اسٹور سے آپ کو مل جائے گا۔ وہ سیرپ کا 1 چمچ صبح، 1 دوپہر اور 1 رات میں دیں گے۔ اگر آپ کو الفا سیرپ نہیں ملتا تو پھر آپ الفا کیو پوٹینسی میں لے لیں گے، مدر ٹنچر لے لیں گے الفا کا، اور اس کے 5 قطرے 2 گھونٹ پانی میں ملا کر بچے کو دیں گے صبح، اسی طرح دوپہر کو اور اسی طرح رات میں۔ اگر سیرپ مل جاتا ہے تو پھر آپ 1 چمچ صبح، 1 دوپہر اور 1 رات میں بچے کو دیں گے، اور ساتھ میں برائٹا کار، پیپسینم اور نکس وومیکا کا جو کمبینیشن آپ نے تیار کیا ہے، اس کے 5 قطرے صبح، 5 دوپہر اور 5 رات میں دیں گے۔ اور جب آپ ایک میڈیسن دیں گے اس کے بعد آپ نے سیرپ دینا ہوگا تو پھر 10 منٹ کا یا 15 منٹ کا وقفہ ضرور کر لیں گے، اس کے بعد پھر آپ یہ دوسری میڈیسن دیں گے۔ اب چلتے ہیں بڑوں کے لیے جو میڈیسن ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ بڑوں میں جو بھوک کی کمی کا شکار جو لوگ ہیں اور 15 سال سے یا 12 سال سے عمر جن کی زیادہ ہے اور وہ مسلسل بھوک کی کمی کا شکار ہے، پراپر ان کو بھوک نہیں لگتی یا کم لگتی ہے، یا کھانے کے بعد ان کو ہاضمے کے مسائل ہیں، کھانا ہضم نہیں ہوتا اور پیٹ پہ یا معدے پہ ان کے وزن محسوس ہوتا ہے بہت زیادہ، تو ایسے لوگوں کے لیے میڈیسن جو میں ابھی بتا رہا ہوں یہ ساری کیو پوٹینسی میں ہے۔ اور اس میں جو ہے آپ کو تھوڑے سمجھنے والی بات یہ ہے کہ اس میں ٹوٹل 4 میڈیسن ہے، جس میں ایک میڈیسن کو آپ نے ڈبل کوانٹٹی میں لینی ہے اور باقی 3 میڈیسن کو سنگل کوانٹٹی میں لینا ہے۔ تو جیسے آپ سمجھ لیں کہ الفا مدر ٹنچر جو ہے کیو پوٹینسی یہ 2 حصے لینی ہے، یعنی مثال کے طور پر اگر آپ 20 ml لیتے ہیں الفا مدر ٹنچر، تو پھر آپ نے باقی تینوں میڈیسن 10 گرام اپنا 10 ml میں لینی ہے۔ الفا 20 ml میں لے لیں گے اور باقی 3 میڈیسن جو ہے وہ 10 ml میں آپ لے لیں گے۔ تو الفا کیو پوٹینسی کو 20 ml لے لیں، اور ایسڈ فاس کیو پوٹینسی کو آپ 10 ml لے لیں۔ اسی طرح چائنا کیو پوٹینسی کو آپ 10 ml لے لیں۔ اسی طرح جنشیانہ لیوٹی، یہ جو جنشیانہ لوٹی ہے یہ بھی آپ 10 ml لے لیں گے۔ اب کرنا یوں ہے کہ آپ نے ایسڈ فاس، چائنا اور جنشیانہ لیوٹی جو ہے یہ 10 ml تینوں لے کر 20 ml الفا کیو پوٹینسی میں آپ یہ لے لیں گے۔ اب یہ چاروں جو ہے یہ مدر ٹنچر ہی ہے چاروں، الفا 20 ml ہے اور ایسڈ فاس 10 ml ہے اور چائنا 10 ml ہے اور جنشیانہ لیوٹی جو ہے یہ بھی 10 ml ہے۔ آپ نے ان چاروں کو کسی خالی شیشی میں ملا لینا ہے، اور پھر اس کے بعد آپ نے کرنا یوں ہے کہ اپنے ہاتھ کے اوپر اس طرح سے کم از کم 25-30 دفعہ آپ نے تھپکی دے دینی ہے اس بوتل کو جس میں آپ یہ مکس کریں گے، اور اس کے بعد اس کو جو ہے 10 قطرے صبح، 10 دوپہر کو اور 10 رات کو 2 گھونٹ تازہ پانی میں ملا کر
استعمال کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ جو بھوک کی کمی کا شکار ہیں اور جن میں بھوک کی کمی ہے بہت زیادہ، وہ بالکل ٹھیک ہو جائے گی۔ بیسیکلی اس میں جو میڈیسن ہے وہ کرتی کیا ہے، تو ایک تو یہ انکریز کرتی ہے آپ کی سکریشنز کو، اور جو کہ معدے کے اندر پیدا ہوتی ہیں سکریشنز جنہیں گیسٹرک جوسز بھی کہا جاتا ہے، یہ ان کو بڑھاتی ہے، اور جو بھوک نہ لگنے والے عوامل ہیں ان کو ٹھیک کرتی ہیں، اور آپ کے معدے کے نظام کو ٹھیک کر آپ کے جو ہے بھوک کو نارمل کرتی ہے۔ تو یہ بہت ہی زبردست اور اچھی میڈیسن ہے، آزمودہ ہے۔ دوبارہ سے سن لیں، بڑوں کے لیے الفا الفا کیو پوٹینسی 2 حصے لینے ہیں، اور پھر اس کے بعد ایسڈ فاس، چائنا اور جنشیانہ لیوٹیو جو ہے یہ ایک ایک حصہ لینا ہے، اور ان چاروں کو آپس سے ملا کر 10 قطرے صبح، 10 دوپہر، 10 شام کو 2 گھونٹ تازہ پانی ملا کے لیں گے تو انشاءاللہ جو لوگ بھوک کی کمی کا شکار ہیں، جن کو بھوک کی کمی بہت زیادہ رہتی ہے، کھانا ہضم نہیں ہوتا اور معدے کے مختلف مسائل میں گرے رہتے ہیں اور دن بہ دن کمزور ہوتے جا رہے ہیں، ویک ہوتے جا رہے ہیں، یہ اس سے بالکل ٹھیک ہو جائیں گے۔ تو یہی گزارشات آپ سے کرنی تھی۔ امید ہے آپ کو آج کا معلوماتی پروگرام بچوں میں اور بڑوں میں جو بھوک کی کمی کا مسائل ہیں، اس میں جو ہومیوپیتھی کی ادویات ہیں جو میں نے علیحدہ علیحدہ آپ کو بتائی ہیں، اچھا لگا ہوگا۔ میں بہت ساری دعاؤں کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا۔ السلام علیکم۔